जी सबक सुनाइए भाई। बिस्मिल्लाह الرحمن الرحيم ابواب اجوف ثلاثي مجرد باب اول اجوف واوي اسباب النصارى چون القول گفتن قال يقول قولا فهو قائل وقيل يقال قولا فذاك مقول لم يقل لم يقل لا يقول لا يقال لن يقول لن يقال الامر منه قل لتقل يقل ليقل والنهي عنه لا تقل لا تقل لا يقل لا يقل والظرف منه مقال والجمع مقاول والآلة منه مقال مقالة مقال والجمع مقاول ومقاول وافل تفضيل المذكر منه اقول والجمع أقابل والمؤنث منه قولا قوليات قول باب دوم أجوفي أي أسباب ضربة البيع فروختان باع يبيع بيان فهو بائع وبيع يباع بيان فذاك مبيع لم يبع لم يباع لا يبيع لا يباع لن يبيع لن يباع الأمر منه بيع لتباع ليبيع ليباع والنهي عنه لا تبع لا تباع لا يبيع لا يباع والظرف منه مبيع والجمع مبايع والآلة منه مبيع مبيعة مبيع والجمع مبايع ومبايع وأفل تفضيل مذكر منه أبيع والجمع أبايع والمؤنث منه بوع بوعيات بيعون باب السبم أجوف واوي أسباب السميعات الخوف ترشيدا خاف يخاف خوفا فهو خائف وخيف يخاف خوفا فذاك مخوف لم يخف لم يخف لا يخاف لا يخاف لن يخاف لن يخاف الأمر منه خاف لتخاف ليخاف ليخاف والنهي عنه لا تخاف لا تخاف لا يخاف لا يخاف والظرف منه مخاف والجمع مخاوف والآلة منه مخاف مخافة مخاف والجمع مخاوف ومخاويف وأفعل تفضيل المذكر منه أخوف والجمع أخاوف والمؤنث منه خوف خوفيات خواف أبواب أجوف ثلاثي مزيد فيه باب أول أجوف واوي أسباب إفعال تن الإقامة قائم كردن أقام يقيم إقامة فهو مقيم وأقيم يقام إقامة فذاك مقام لم يقيم لم يقام لا يقيم لا يقام لن يقيم لن يقام الأمر منه أقيم لتقام ليقيم ليقام النهي عنه لا تقيم لا تقام لا يقيم لا يقام والظرف منه مقام مقامان باب دوم أجوف واوي أسباب تفعيل تن التقويم استوار كردن قوم يقوم تقويما فهو مقوم وقوم يقوم تقويما فذاك مقوم لم يقوم لم يقوم لا يقوم لا يقوم لن يقوم لن يقوم الأمر منه قوم لتقوم ليقوم ليقوم النهي عنه لا تقوم لا تقوم لا يقوم لا يقوم الظرف منه مقوم مقومان باب السبم أجوف واوي أسباب مفاعلة المقاومة مقابل كردن قاوم يقاوم مقاومة فهو مقاوم وقوم يقاوم مقاومة فذاك مقاوم لم يقاوم لم يقاوم لا يقاوم لا يقاوم لن يقاوم لن يقاوم الأمر منه قاوم لتقاوم ليقاوم ليقاوم النهي عنه لا تقاوم لا تقاوم لا يقاوم لا يقاوم والظرف منه مقاوم مقاومان باب السبم أجوف ياي أسباب التفاعل تن التدين الدندار شدن تدين يتدين تدينا فهو متدين وتدين يتدين تدينا فذاك متدين لم يتدين لم يتدين لا يتدين لا يتدين لن يتدين لن يتدين الأمر منه تدين لتتدين ليتدين ليتدين والنهي عنه لا تتدين لا تتدين لا يتدين لا يتدين والظرف منه متدين متدينان باب فنجم أجوفي أي أسباب افتعال الاختيار فسند كردن اختار يختار اختيارا فهو مختار واختير يختار اختيارا فذاك مختار لم يختار لم يختار لا يختار لا يختار لن يختار لن يختار الامر منه اختر لتختر ليختر ليختر والنهي عنه لا تختر لا تختر لا يختر لا يختر وظرف منه مختار مختاران باب الششم اجوف واوي اسباب استفعال تن الاستقامة استوار شدن استقام يستقيم استقامة فهو مستقيم واستقيم يستقام استقامة فذاك مستقام لم يستقم لم يستقم لا يستقيم لا يستقام لن يستقيم لن يستقام الأمر منه استقم لتستقم ليستقم ليستقم والنهي عنه لا تستقم لا تستقم لا يستقم لا يستقم والظرف منه مستقام مستقامان أبواب الناقص ثلاثي مجرد باب أول ناقص ياي أسباب ضربة الرمي أنداختا رمى يرمي رميا فهو رام ورمي يرمى رميا فذاك مرمي لم يرمي لم يرمى لا يرمي لا يرمى لن يرمي لن يرمى الأمر منه ارمي لترمى ليرمي ليرمى والنهي عنه لا ترمي لا ترمى لا يرمي لا يرمى والظرف منه مرمى والجمع مرام والآلة منه مرمى مرمات مرماء والجمع مرام ومرامي وأفل تفضيل المذكر منه أرمى والجمع أرام المؤنث منه رميا رميات رمان باب دوم ناقص واوي أسباب نصارة الدعاء تلب كردن وخاصة دعا يدعو دعاء فهو داع ودعي يدعى دعاء فذاك مدعو لم يدعو لم يدع لا يدعو لا يدعى لن يدعو ولن يدعى الأمر منه أدعو لتدعى ليدعو ليدعى والنهي عنه لا تدعو لا تدعى لا يدعو لا يدعى والظرف منه مدعى والجمع مداع والآلة منه مدعى مدعاة مدعاء والجمع مداع ومداعي وأفعل التفضيل المذكر منه أدعى والجمع أداع والمؤنث منه دعيا دعيات دعا باب السبم ناقص واوي أسباب سمعة الرضا والرضوان راضي شدن
رضي يرضى رضا ورضوانا فهو راض، ورضي يرضى رضا ورضوانا فذاك مرضي، لم يرضي لم ان لم يرضى لم يرضى لا يرضى لا يرضى لن يرضى لن يرضى، الامر منه ارضى لترضى ليرضى ليرضى، والنهي عنه لا ترضى لا ترضى لا يرضى لا يرضى، والظرف منه مرضى والجم مراض، والآلة منه مرضى مرضات مرضاء، والجم مراض ومراضي، وافعل تفضيل المذكر منه ارضى، والجم اراض، والمؤنث منه رضيا رضيات رضن. باب شهر ناقص يائي اسباب فتحت السعي كوشش كردن ودبيدن، سعى يسعى سعيا فهو سعى، وسعي يسعى سعيا فذاك مسعي، لم يسعى لم يسعى لا يسعى لا يسعى لن يسعى لن يسعى، الامر منه اسعى لتسعى ليسعى ليسعى، والنهي عنه لا تسعى لا تسعى لا يسعى لا يسعى، والظرف منه مسعى، والجم مساع، والآلة منه مسعى مساعة مساء، والجم مساع ومساعي، وافعل تفضيل المذكر منه اسعى، والجم اسعى، والمؤنث منه سعيا سعيات سعان. ابواب ناقص ثلاثي مزيد فيه، باب اول ناقص واوي اسباب افعال جن الاعلاء بلند كردن، اعلى يعلي اعلاء فهو معلن، واعلي يعلى اعلاء فذاك معلن، لم يعلي لم يعلى لا يعلي لا يعلى لن يعلي لن يعلى، الامر منه اعلي لتعلى ليعلي ليعلى، والنهي عنه لا تعلي لا تعلى لا يعلي لا يعلى، والظرف منه معلن معليان. باب دوم ناقص واوي اسباب التفعيل جن التسميه نام نهادن، سمى يسمي تسمية فهو مسم، وسمي يسمى تسمية فذاك مسمى، لم يسمي لم يسمى لا يسمي لا يسمى لن يسمي لن يسمى، الأمر منه سمي لتسمى ليسمي ليسمى، والنهي عنه لا تسمي لا تسمى لا يسمي لا يسمى، والظرف منه مسمى مسميان. باب السبب ناقص ياي أسباب مفاعلة جن المرامات بايك ديگر تيرندادي كردن، رام يرامي مرامات فهو مرام، ورومي يرام مرامات فذاك مرام، لم يرام لم يرام لا يرامي لا يرام لن يرامي لن يرام، الامر منه رام لترام ليرام ليرام، والنهي عنه لا ترام لا ترام لا يرام لا يرام، والظرف منه مراما مراميان. راما راما راميا رامو رامت رامتا رامينا راميت راميتما راميتم راميت راميتما راميتن راميت رامينا. روميا رومية رومية رومو روميت روميتا رومينا روميتا روميتما روميتم روميت روميتما روميتن روميت رومينا. يرامي يرامي يراميان يرامون ترامي تراميان يرامين ترامي تراميان ترامون ترامين تراميان ترامين أرامي نرامي. يراما يراما يراميان يرامون تراما تراميان يرامين تراما تراميان ترامون ترامين تراميان ترامين أراما نراما. لم يرامي لم يرامي لم يراميا لم يرامو لم ترامي لم تراميا لم يرامين لم ترامي لم تراميا لم ترامو لم ترامي لم تراميا لم ترامين لم أرامي لم نرامي. لم يراما لم يرام لم يراميا لم يرامو لم ترام لم تراميا لم يرامين لم ترام لم تراميا لم ترامو لم ترامي لم تراميا لم ترامين لم أرام لم نرام. لن يراميا لن يرامي لن يراميا لن يرامو لن ترامي لن تراميا لن يرامين لن ترامي لن تراميا لن ترامو لن ترامي لن تراميا لن ترامين لن أرامي لن نراميا. لن يراما لن يراما لن يراميا لن يرامو لن ترام لن تراميا لن يرامين لن تراما لن تراميا لن ترامو لن ترامي لن تراميا لن ترامين لن أرام لن نراما. رامي رامي راميا رامو رامي راميا رامينا. لتراما لتراما لتراميا لترامو لترامي لتراميا لترامينا. ليرامي ليرامي ليراميا ليرامو لترامي لتراميا ليرامين لأرامي لنرامي. ليراما ليراما ليراميا ليرامو لترام لتراميا ليرامين لأرام لنرامة. لا ترامي لا ترامي لا تراميا لا ترامو لا ترامي لا تراميا لا ترامين. لا تراما لا ترام لا تراميا لا ترامو لا ترامي لا تراميا لا ترامين. لا يرامي لا يرامي لا يراميا لا يرامو لا ترامي لا تراميا لا يرامين لا أرامي لا نرامي. لا يراما لا يرام لا يراميا لا يرامو لا ترام لا تراميا لا يرامين لا أرام لا نرامة. شاباش بي شاباش اچھا بھائی یہ صیغوں کی تعلیل بھی بھائی صیغوں کا پتہ چل رہا ہے آپ کو بھائی جی دیکھیے مثلا آپ نے گردان پڑھی تھی رما کی بھائی رما کی رما کی گردان مزارے کی کس طرح آتی ہے یرمی یرمیانی یرمونا ترمی ترمیانی یرمینا ترمی ترمیانی ترمونا ترمینا یرمی یرمیان ترمی ترمیانی ترمینا تو واحد مؤنس مخاطب یہ بھی ترمینا ہے اور جمع مؤنس مخاطب یہ بھی کیا ہے ترمینا ہے لیکن فرق کیا ہے بھائی اصل نکالو ذرا ان کی
ترمین واحد کا صیغہ جو ہے واحد مخاطبہ کا، یہ اصل کیا تھا؟ باب کون سا ہے؟ صحیح کے اندر کون سا باب ہے؟ ضربہ ہے، نکالو ضربہ سے یہی صیغہ. تضربین، تضربین تو اصل میں یہ کیا تھا؟ ترمیین، ترمیین تھا. شاباش بھائی، پھر کیا کیا؟ یا پر، یا پر کسر ثقیل کا کسر گرا دیا، اجتماع ساکنین آیا یا کو گرا دیا. شاباش، تو یہ ایک یہاں گر چکی ہے، سمجھے؟ ترمینا. اور جو جمع مؤنث ہے وہ بھی ترمینا ہے، ذرا اس کی اصل نکالو. تضربن، بر وزن تضربن، ترمینا. معلوم ہوا یہاں کوئی اعلال نہیں ہوا بھائی، سمجھ میں آیا؟ جی. تو ترمینا واحد مؤنث مخاطبہ کا بھی صیغہ ہے، اور جمع مخاطبہ کا بھی صیغہ ہے، اور ایک میں اعلال ہوا ہے، ایک میں اعلال نہیں ہوا، وہ اپنی اصل پر ہے. تو خصوصاً یہ خیال رکھنا بھائی، یہ واحد مؤنث مخاطبہ اور جمع مؤنث مخاطبہ جو ہے ان کے صیغے ایک جیسے آ رہے ہیں. تو ترمینا کوئی آپ سے صیغہ پوچھے تو دونوں بتائیں بھائی، یہ بھی صیغہ ہے اور یہ اپنی اصل پر ہے، اور یہ والا بھی صیغہ ہے اور اس میں یہ اعلال ہوا ہے بھائی. اور صیغے میں کتنی چیزیں بتاتے ہیں؟ کم از کم چھ چیزیں بھائی. اول کیا تھا؟ صیغہ کون سا ہے. دوسرا کون سا؟ فعل. فعل کون سا ہے؟ ماضی یا مضارع امر ہے. تیسرا معروف ہے یا معروف ہے یا مجھول ہے. چوتھی بات شش اقسام میں کیا ثلاثی مجرد، ثلاثی مزید تھی، رباعی مجرد یا رباعی مزید تھی، خماسی مجرد یا خماسی مزید تھی. خماسی میں تو صرف اسم آئے گا، فیل میں تو آپ نے خماسی نہیں پڑھا بھائی، فیل صرف ثلاثی یا رباعی ہوتا ہے بھائی، تو خماسی صرف اسم ہوتا ہے. اچھا، اس کے بعد بھائی اقسام، اس کے بعد ہفت اقسام میں یہ کیا ہے؟ یہ صیغہ صحیح ہے، محمود ہے، اجواف ہے، جو بھی ہے. اور پھر چھٹی چیز کیا؟ کون سی باب، کون سے باب سے؟ ضربہ سے ہے، نصرہ سے ہے، وغیرہ بھائی، باب افعال سے ہے. جی. اور پھر یاد رکھنا، والی صاحب نے مجھے بتلایا تھا، وہ فرماتے تھے جب میں پڑھتا تھا، کہتے تھے یہ مجرد کے ابواب میں غلطی ہو جائے یہ کوئی غلطی نہیں ہے بھائی. مجرد کے باب میں مثلا کیا، ایک صیغہ آتا ہے باب ضربہ سے اور آپ اس کو پڑھ گئے نصرہ سے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کوئی بڑی غلطی نہیں ہے، غلطی تو ہے لیکن بڑی غلطی نہیں شمار. سمجھ میں آیا؟ ہاں. تو مجرد میں ایک صیغہ ایک باب کا آپ غلطی سے دوسرے میں پڑھ گئے، یہ بڑی غلطی نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ جی. لیکن مشہور ابواب میں نہیں. کوئی غیر معروف صیغہ آیا، اب آپ کو پتہ ہی نہیں تھا یہ باب نصرہ سے ہے یا باب ضربہ سے ہے، آپ نصرہ سے پڑھ گئے بھائی، تو کوئی حرج، کوئی یہ بڑی غلطی نہیں. لیکن اگر مشہور باب ہے، مثلا علیمہ کا صیغہ آ رہا ہے، آپ اس کو ضربہ سے پڑھ رہے ہیں بھائی، بھائی یہ تو مشہور باب ہے. تو مشہور بابوں میں غلطی کرتے ہو مجرد میں تو یہ بڑی غلطی ہے بھائی. مشہور باب جو عام استعمال ہونے والے صیغے ہیں جو کتابوں میں، وہ غلطی ہے مولانا. لیکن اگر ایک غیر معروف بڑا قلیل آتا ہے، بڑا قلیل استعمال ہوا، آپ اس کو غلطی سے دوسرے باب سے پڑھ گئے، یہ بڑی غلطی نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ یہ بات بھی یاد رکھنا بھائی. ہاں، تو معروف صیغوں میں نہیں غلطی ہونی چاہیے بھائی. مجھے یاد آیا، آخری دن جس دن والد صاحب کا انتقال ہوا بھائی، آخری سبق ہمارا، ان کی زندگی کا جو آخری سبق تھا، وہ ہمارا شرح عقائد کا ہوا بھائی. اور شرح عقائد سادسہ میں تھا میں اس وقت بھائی، سن 98 کی بات ہے بھائی. اور عبارت میں نے پڑھی اس دن بھائی، تو عبارت میں نے پڑھی اور اس میں صیغہ آیا تھا متو، مات یا موتو سے متو. تو یہ اجوف ہے، تو مجھے یاد ہے میں عبارت جب پڑھ رہا تھا میں نے متو پڑھا، مات یا میتو سمجھ کر. تعلیم تو میں نے اپنی طرف سے صحیح کی تھی لیکن میں سے شاید مات یا میتو سے لغت میں دیکھا نہیں،
تو جب میں نے مت تو پڑھا عبارت میں والے صاحب غصے میں ایک دم بولے بھائی ٹوکا مجھے عبارت میں, مت تو کیا ہوتا ہے بھائی, مت تو پڑھو بھائی مت تو, بڑی سختی سے کہا. تو آخری دن کا عبارت میں نے پڑھی تھی اور یہ غلطی مجھے ابھی تک یاد ہے بھائی. تو آپ بھی یاد رکھنا ماتا یا منہ تو بھائی استعمال ہوتا ہے, سمجھ میں آیا؟ جی اور یہ عام استعمال ہونے والا فعل ہے بھائی, عام استعمال ہونے والا. ہاں جی مبارک گردانے مولانا بہت نافع ہیں. نسخہ کیمیا ہے, نسخہ کیمیا بھائی دو تین ماہ میں طالب علم ذرا محنتی ہو تو زبردست صرفی بن جاتا ہے بھائی. اللہ جی لکھیے بھائی اگلا باب, باب چہارم ناقص واوی, باب چہارم ناقص واوی اسباب تفاعل, اسباب تفاعل چون التعدی تجاوز کردن, چون التعدی تجاوز کردن جی. آگے گردان لکھیے تعدا یا ہے آخر میں بھائی, یہ یا الف ہو چکی ہے تو دال پر شد بھی لکھیں اور کھڑی زبر بھی لکھیں. تعدا یتعدا یہ بھی اسی طرح یا کے ساتھ ہوگا. تعدا یتعدا دیکھو وہ واو جو تھا وہ واو یا ہو چکا ہے بھائی, یہ ہے تو ناقص واوی لیکن آپ نے پڑھا تھا کہ وہ چوتھی جگہ یا اس سے آگے آئے تو اس کو اور ماقبل حرکت اس کے مخالف ہو تو اس کو کس سے بدلتے ہیں, یا سے بدلتے ہیں بھائی. تو یا سے بدل دیا, یہاں تو وہ پانچویں جگہ آ رہا ہے بھائی. تعدا یا تعدا تعدین تعدین فہو متعدین یہاں یا گر چکی ہے بھائی, دال پر اشاد آئے گا اور تنوین آئے گی دو زیریں بھائی. فہو متعدن وتعدی یتعدا وتعدی یتعدا تعدین تعدین فذاک متعدن فضا کا متعدن یہاں یا لکھنی ہے بھائی. لم یتعدا لم یتعدا لم یتعدا یہاں یا گر چکی ہے جزم کی وجہ سے. لم یتعدا لم یتعدا لا یتعدا لا یتعدا لا یتعدا لا یتعدا لن يتعدى لن يتعدى. لن ناصبہ نے نصب دینا تھا بھائی لیکن آخر میں الف ہے لہذا وہ نصب ظاہر نہیں ہوگا بھائی. لن يتعدى لن يتعدى الامر منه الامر منه. اگلے سیغے بھائی امر اور نہی کے ہیں, ان میں جزم کی وجہ سے یا گر چکی ہے تو دال پر ہی زبر لکھنا بھائی. تعدا لتتعدا تعدا لتتعدا لیتعدا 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 والنہی عنہ والنهي عنه لا تتعدى لا تتعدى لا تتعدى لا تتعدى لا يتعدى لا يتعدى لا يتعدى لا يتعدى. لکھ لیا بھائی. والظرف منه متعدا متعديان متعدن یہ یا کے ساتھ ہوگا بھائی.
متعدن متعدیانی. آگے قانون لکھ لیجئے بھائی. قانون مصدر تعدن, تعدن یا گر چکی ہے بھائی, مصدر تعدن, دراصل تعدون واوی ہے نا, تو دراصل تعدون بروزن تفاعلن تھا, بروزن تفاعلن تھا. مثل تصرف, مثل تصرف صاد کے ساتھ. قانون ہے کہ, قانون ہے کہ اسم کے لام کلمہ کے مقابلے میں, اسم کے لام کلمہ کے مقابلے میں واو آئے, واو آئے. اور اس واو کا ماقبل مضموم ہو, اور اس واو کا ماقبل مضموم ہو, تو اس واو کو یا سے بدلتے ہیں, تو اس واو کو یا سے بدلتے ہیں. اور ماقبل کو کسرہ دیتے ہیں, اور ماقبل کو کسرہ دیتے ہیں. چنانچہ تعدیون ہوا, چنانچہ تعدیون ہوا. بھئی پہلے واو تھا, اب اسی کی جگہ یا آ گئی, تعدیون ہوا. ضمہ یا پر ثقیل تھا, ضمہ یا پر ثقیل تھا, تو ضمہ کو گرا دیا, تو ضمہ کو گرا دیا. پھر التقاء ساکنین علی غیر حدہ آیا, پھر التقاء ساکنین علی غیر حدہ آیا. یا اور نون تنوین میں, یا اور نون تنوین میں. ساکن اول حرف مدہ تھا, ساکن اول حرف مدہ تھا, اسے گرا دیا, اسے گرا دیا, تو تعدن ہوا, تو تعدن ہوا. دال پر شد اور دو زیریں آئیں گی اسی کے نیچے بھائی, یا نہیں آئے گی, تو تعدن ہوا. الگ سطر میں لکھئے حالت رفع و جر میں, حالت رفع و جر میں تعدن پڑھتے ہیں, تعدن پڑھتے ہیں. اور حالت نصب, اور حالت نصب یعنی فتحہ کی حالت میں, یعنی فتحہ کی حالت میں تعدین پڑھتے ہیں, تعدین پڑھتے ہیں. کیونکہ فتحہ یا پر ثقیل نہیں, کیونکہ فتحہ یا پر ثقیل نہیں, جبکہ ضمہ و کسرہ, جبکہ ضمہ و کسرہ یا پر ثقیل ہیں, یا پر ثقیل ہیں. لکھ لیا بھائی؟ الگ سطر لکھیے بھائی. الف لام کی صورت میں, الف لام کی صورت میں تنوین نہ ہونے کی وجہ سے,
تنوین نہ ہونے کی وجہ سے اجتماع ساکنین نہ ہوگا، اجتماع ساکنین نہ ہوگا، لہذا یا ساقط نہ ہوگی، لہذا یا ساقط نہ ہوگی، اور التعدی پڑھیں گے، الف لام اب لکھنا اوپر بھائی، التعدی یا بھی ساتھ آئے گی بھائی، اور التعدی پڑھیں گے، لکھ لیا بھائی؟ جی بس قانون مکمل ہوا بھائی، دیکھا قانون سمجھ میں آیا بھائی؟ تعدی مصدر جو تھا اصل میں کیا تھا؟ تعدون تھا جی، اور قانون ہے کہ اسم میں، دیکھو اسم کی بات ہو رہی ہے فعل کی نہیں، اسم میں لام کلمے کے مقابلے میں کیا آئے؟ واو آئے، اور اس واو کا ماقبل مضموم ہو تو اس کو کس سے بدلتے ہیں؟ یا سے، تو تعدون پھر کیا بن گیا؟ تعدیون، پھر یا کی وجہ سے ماقبل کو کسرہ دیا تو کیا ہوا؟ تعدیون ہوا، پھر یا پر ضمہ ثقیل تھا گرا دیا، تعدین ہوا، دیکھو یا ہے اور آگے نون تنوین بھی ہے، تعدین، پھر اجتماع ساکنین کی وجہ سے یا گر گئی، کیا ہوا؟ تعدین ہو گیا. یہ حالت رفعی اور جری میں یوں پڑھتے ہیں بھائی، جہاں عبارت میں آئے گا تعدین، اور حالت نصب میں تعدین یا نہیں گرے گی کیونکہ یا پر فتحہ ثقیل نہیں ہے بھائی، ہاں ضمہ اور کسرہ یا پر ثقیل ہیں، اور الف لام جب آئے گا تو پھر تنوین نہیں آئے گی، جب تنوین نہیں آئے گی تو وہ یا جو اجتماع ساکنین کی وجہ سے گری تھی وہ نہیں گرے گی، تو وہاں التعدی پڑھیں گے بھائی، سمجھ میں آیا؟ پھر حالت رفع اور نصب میں التعدی پڑھیں گے، التعدی نہیں کیونکہ یا پر ضمہ ثقیل ہے گر جائے گا، التعدی کسرہ کی حالت میں یا پر کسرہ کیا ہے؟ ثقیل، ہاں تو دونوں حالتوں میں یا ساکن رہے گی التعدی، ہاں حالت نصب میں یا پر فتحہ پڑھیں گے التعدی، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو یہ قانون ہے مولانا، لہذا اب مدعوون کا اعتراض آپ کے ذہن میں نہیں آنا چاہیے، مدعوون دیکھو یہاں بھی کیا لام کا لکھنے کے مقابلے میں واو ہے، اسم ہے، سمجھ میں آیا؟ کیوں نہیں ضابطہ، کیوں نہیں لگے گا اعتراض، کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ ہم ضابطہ پڑھو اسم کے لام کلمے کے مقابلے میں واو ہے، وہاں بھی لام کے مقابلے میں واو ہے، لیکن آگے ہے اس واو کا ماقبل مضموم ہو، یہاں اس کا ماقبل مضموم نہیں، مدعوون کی ذرا اصل نکالو، مدعوون بروزن منصور، مدعوون مفعول، دیکھو آخری واو کی بات کریں گے، دو واو ہیں نا مدعوون میں، آخری واو اسم میں آیا، واو آیا اور لام کلمے کے مقابلے میں آیا ہے، لیکن ماقبل مضموم نہیں، ماقبل میں تو واو ساکن ہے، سمجھ میں آیا؟ تو لہذا وہاں یہ قانون نہیں لگے گا بھائی، یہاں واو کا ماقبل مضموم ہے، تعدیون، واو سے ماقبل کیا ہے؟ دال ہے، دال پر کیا ہے؟ ضمہ ہے، بات سمجھ میں آگئی اچھی طرح؟ جی چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.